جانے اور سمجھیں کہ کس طرح سے اپنے فنانسز کو ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے, کس طرح سے مینیج کرنا ہے, اور کس طرح سے ایک ریسپانس زوردار تالیاں. اینڈ اسی کے ساتھ میں جا رہی ہے اسی طرح سے, یہ اس طرح سے آپ یہ بلونز کو دیکھ سکتے ہیں الگ الگ دشا میں جاتے ہوئے, اسی طرح سے یہ وینز بھی الگ الگ دشا جا کر لوگوں کو اویئر کریں گی, جاگرک کریں گی, انہیں جانکاری دیں گی کس وینز کے دوارا الگ الگ جگہ جا کر ان کی ریجنل لینگویجز میں یہ جان رہے ہیں. مگر آپ تو کمپنی بھی بھول گئی ہوگی پیسے تو جو ہر ایک عام تشریح کے گھر کو روشن کرے گا, کیونکہ آج ہم بات کر رہے ہیں انویسٹرز ایجوکیشن کی, تو ہم فراڈ سے بھی بچیں گے اور شاید اپنی انویسٹمنٹ صحیح طریقے کر پائیں گے. زوردار تعلیم اس کے لیے. شریمتی انیتا شاہ اکیلا, جی ہاں, جوائنٹ سیکرٹری, اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے بیٹھے. کمائے ہوئے محنت کے پیسے کو یوٹیلائز کرنا چاہتا ہے, انویسٹ کرنا چاہتا ہے, اس کے بیسٹ ریٹرنز چاہتا ہے اس پروگرام کے لیے. اور میں گزارش کروں گا سماویشی نویش کے لیے بھارت سرکار دوارا نویش کا گیان بڑھانا, نویشک کو ملے preserving climate in terms of growth of market based financing, state of art online efforts with the participation of the society and industry bodies like Kashmir Chamber of Commerce and Industries, which are required to be coming together holistically to support the small investors and increase the protection of the small investors. Financial capability also encompasses the knowledge, that is the financial making is investor education. This is where we at IPFA invest, and only, and this is possible if you know how to make a budget, how to make a saving, where to invest the saved money. کیا کرنا ہے, مشکلیں ضرور ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. ہم یہ کہیں کہ سب ہنکی ڈوری ہے, نہیں, مشکلیں ہیں اور دنیا میں مشکل ہے. آج اکنامک مشکلیں اتنی بڑھ گئی ہیں, اور یہ جو لڑائی آج کل یوکرین اور روس میں ہو رہی ہے, اس نے سارے دنیا کو ایک مشکل دور سے گزرنے کا ایک طریقہ بنا دیا ہے. ہم آگے بڑھیں, ہمیں مشکلیں نہ پڑیں. مواری ہے کل تم ہی اس قوم کو پیدا کرو گی جو آگے چل سکے گی. ہماری فیس ہم کیا ہے, ہم نے دیکھا ہند مسلمان سکھ عرب ملکوں میں نہیں اور خوشحال ہے. فائنینشیل ایجوکیشن کے حوالے سے اس میں ہر ایک انفارمیشن دی گئی ہے. بہت بہت شکریہ, تشریف فرما ہو جائیں پلیز. پیپل ہاؤ ناٹ ٹو بی ٹیکن ایڈوانٹیج آف بائی دیز پیپل جائے گا, لیکن شروعات یہاں سے کریں. اور اب بھارت کا نقشہ اگر دیکھیں گے تو جموں اینڈ کشمیر جہاں آدمی کا سر ہوتا ہے وہاں نقشے کے اوپر رچا ہوا طور کے اوپر ہمارے کو ملتا آیا, تو میں سمجھتا ہوں کہ دوبارہ سے یہ بھارت ورش وہی بن سکتا تھا جو صدیوں اتہاس کا پڑھے ہیں ان کو معلوم ہے. خطاب ملا ہوا کی یونیورسٹی کے اندر ایک مہیلا نے یہ جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کری, اس کو پبلش کیا آنکڑوں کے سہت کہ دسویں شتابدی سے لے کر کے اور اٹھارہویں شتابدی تک بھارت کا وشو کی مالی حالت کے اندر 25% سے لے کر کے اور 30%
حصہ داری ہوا کرتی ہے. رشیا کا جھگڑا جس کے ساتھ ملک کے ساتھ ہمارے کو آج سے کچھ برس پہلے تک, اور میں یوں کہوں گا کہ سن 91 تک جو ہماری اکانومی کو کھولا گیا, سن 91 تک ہمارے 9-10% تک بڑھتی آئی. ہماری سرکار جب آئی 7% بڑھی. کووڈ آیا گھٹ گئی, مائنس میں چلی گئی. جاگروک ہو کے سنچت کر سکتا ہے اور اس کا نویش کر سکتا ہے, اس کو آپ نے دشا نردیش دیا, اس کو